وعلى آل محمد وصحبه وسلم پاک پروردگار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ اپنا کرم اور فضل فرما جو یہاں ایک ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ جو چل رہا ہے اس میں مزید ترقی اور کامیابی اور کامرانی عطا فرما ڈاکٹر صاحب کو اور آپ کے ساتھ جتنے آپ کے ہم سفر آپ کے دوست احباب آپ کے ساتھی جو جو بھی اس خیر کے کام میں آپ کا حصہ آپ کی سپورٹ آپ کے ساتھ حصہ لے رہے ہیں پروردگار اس خیر کے کام کا صدقہ سب کو لمبی عمر صحت والی عطا فرما اور یہ توفیق عطا فرما کہ جتنے بھی دن ہیں جتنے بھی لمحے جتنی بھی سانسیں رہ چکی ہیں پروردگار بس تیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی خدمت میں گزاریں یہ ننھے چھوٹے پیارے بچے ہیں یہ صرف پاکستان کا مستقبل نہیں ہے یہ امت محمدیہ کا مستقبل ہے پروردگار ان کے نصیب اچھے فرما ہماری بیٹیوں کے نصیب اچھے فرما ابھی یہ ایک بہت مشکل وقت چل رہا ہے الہی میں تو ان سب میں سے سب سے کم تر ہوں میں اس قابل نہیں کہ میں دعا بھی کروں مگر بزرگوں کی مہربانی ہے آپ سب میرے ساتھ مل کر آمین ضرور کہیے گا الہی ہماری بیٹیوں کے نصیب خیر کے فرما ہمارے بیٹوں کے نصیب خیر کے فرما یہ جو بھی زندگی میں کریں ان کو کامیابی کامرانی اور عزت فرما ہمارے بیٹوں کو ہماری بیٹیوں کو حیا کے زیور عطا فرما پروردگار ان کے دین میں بھی برکت فرما ان کی دنیا میں بھی برکت فرما جو جو بندہ یہاں سے جو جو بچہ پڑھ کے چلا گیا جو جو بچہ پڑھ کے جائے پروردگار اس کو دنیا میں تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما محبت کا درس دینے کی توفیق عطا فرما عشق کا درس دینے کی توفیق عطا فرما اور سب سے اہم پروردگار امن کا درس دینے کی توفیق عطا فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ برحمتک یا ارحم الراحمین